بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. طواف خانہ کعبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها. طواف خانہ کعبہ عظیم عبادت ہے. ایک طواف سات چکروں پر مشتمل ہے. خانہ کعبہ کے طواف میں خلوص و گریہ کے ساتھ اس طرح پڑھیں. دعا نمبر ایک پہلے چکر میں اور دعا نمبر دو دوسرے چکر میں. اسی طرح ترتیب کے ساتھ ساتوں دعائیں سات چکروں میں پڑھیں. آجزانہ گزارش، پروردگار عالم نے جن مومنین و مومنات کو حج اور عمرے کا شرف عطا کیا ہے اور وہ اس وقت خانہ کعبہ میں اس شرف سے فیض یاب ہو رہے ہیں، ان سے آستانہ گزارش ہے کہ وہ ایک طواف میرے مرحوم والدین کے لیے بجا لائیں. انشاءاللہ بارگاہ رب العزت میں آپ کی تمام عبادات مقبول ہوں گی اور تمام دعائیں بہت جلد مستجاب ہوں گی. الملتمس محمد رضا مرچہ. دعا نمبر ایک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. یا اللہ یا ولی العافیہ وخالق العافیہ ورازق العافیہ والمنعم بالعافیہ. اے اللہ، اے عافیت کے مالک اور عافیت کے پیدا کرنے والے اور عافیت عطا کرنے والے اور عافیت کے ذریعے انعام کرنے والے. والمنان بالعافية والمتفضل بالعافية علي وعلى جميع خلقك. اور عافیت کے ذریعے احسان کرنے والے اور عافیت کے ذریعے مجھ پر اور اپنی تمام مخلوق پر فضل کرنے والے. یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما صل علی محمد وآل محمد وارزقنا العافية ودوام العافية وتمام العافية وشكر العافية في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اے دنیا اور آخرت کی بڑے مہربان اور دونوں جگہ رحم کرنے والے محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں عافیت اور ہمیشگی عافیت اور مکمل عافیت اور دنیا و آخرت میں عافیت کا شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑے رحم کرنے والے. دعا نمبر دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد
اے اللہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر. اللهم البيت بيتك والعبد عبدك وهذا مقام العائد بك من النار. اے اللہ یہ گھر صرف تیرا گھر ہے اور یہ بندہ صرف تیرا بندہ ہے اور یہ آتش جہنم سے تیری پناہ مانگنے والے کا مقام ہے. رب انی عملت سوءا وظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت برحمتک یا ارحم الراحمین. اے میرے پروردگار بے شک میں نے برائی کی ہے اور اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، بس تو مجھے بخش دے کیونکہ بلا شبہ سوائے تیرے کوئی گناہوں کو نہیں بخشے گا اپنی رحمت کے ذریعے. اے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑے رحم کرنے والے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. دعا نمبر 3. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. اللهم اعتق رقبتي من النار واوسع علي من رزقك الحلال وادرا عني شر فسقه الجن والانس وادخلني الجنه برحمتك. اے اللہ میری گردن کو آتش جہنم سے چھڑا دے اور مجھ پر اپنی حلال روزی کو وسیع فرما اور بد کردار جنوں اور انسانوں کے شر کو مجھ سے دور فرما اور اپنی رحمت سے مجھے جنت میں داخل کر دے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ رحمت نازل کر محمد اور آل محمد پر اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. دعا نمبر 4. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ان کی کشادگی میں جلدی کر دے. یا ذا المن والطول والجود والکرم ان عملی ضعیف فضاعفه لی وتقبله منی انك انت السميع العليم.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اے احسان والے اور بخشش والے اور عطا والے اور کرم والے، بے شک میرا عمل کم ہے، لہذا اس کو میرے لیے زیادہ کر دے اور اس کو مجھ سے قبول کر لے، بے شک تو ہی بڑا سننے والا جاننے والا ہے اپنی رحمت کے ذریعے. اے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑے رحم کرنے والے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. دعا نمبر 5. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ان کی کشادگی میں جلدی کر دے. اللهم من قبلك الروح والفرج والعافية. اللهم إن عملي ضعيف فضاعفه لي، واغفر لي ما اطلعت عليه مني وخفي على خلقك. يا الله تیری جانب سے راحت اور کشادگی اور صحت و سلامتی ہے. اے اللہ بے شک میرا عمل کم ہے، لہذا اس کو میرے لیے زیادہ کر دے اور میرے ہر اس گناہ کو بخش دے جس سے تو واقف ہے اور جو تیری مخلوق سے پوشیدہ ہے. اللهم إني أستجير بك من النار فأجرني وارزقني رحمة واسعة جامعة أبلغ بها خير الدنيا والآخرة. اے اللہ بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں آتش جہنم سے، بس مجھے بنا دے اور ایسی وسیع اور کامل رحمت سے مجھے نواز کہ جس کے ذریعے میں دنیا اور آخرت کی نیکی حاصل کر لوں. اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. دعا نمبر 6. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ان کی کشادگی میں جلدی کر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی خیر و خوبی عطا فرما، اور ہمیں آتش جہنم کے عذاب سے بچا۔ اللهم انی الیک فقیر وانی خائف مستجیر فلا تغیر جسمی ولا تبدل اسمی۔ اے اللہ، بے شک میں تیرا محتاج ہوں، اور بے شک ایسا خوف زدہ ہوں جو تیری پناہ مانگتا ہے۔ اے اللہ، پس میرے جسم کو متغیر نہ کر اور میرے نام کو نہ بدل۔ اللهم تب علی حتى اتوب واعصمنی حتى لا اعود۔ اے اللہ، مجھ پر ترس کھا یہاں تک کہ میں توبہ کروں، اور مجھے محفوظ رکھ یہاں تک کہ گناہ کی طرف نہ پلٹوں۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اے اللہ، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما، اور ان کی کشادگی میں جلدی کر۔ دعا نمبر 7۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اے اللہ، محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور ان کی کشادگی میں جلدی کر۔ واختم لی بخیر واکفنی ما اہمنی من امر دنیای و آخرتی ولا تسلط علی من لا یرحمنی۔ اور میرا خاتمہ بخیر کر، اور کافی ہو جا میرے لیے ان مہمات میں جو میری دنیا اور آخرت کے امور سے ہیں، اور مجھ پر ایسے کو مسلط نہ کر جو مجھ پر رحم نہ کرے۔ واجعل علی منك واقية باقية ولا تسلبني صالح ما انعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا۔ اور اپنی بارگاہ سے میرے لیے ایک ہمیشہ رہنے والی پناہ گاہ قرار دے دے، اور مجھ سے کسی ایسی چیز کو واپس نہ لے جس کے ذریعے تو نے مجھ پر انعام کیا ہے، اور اپنے فضل و کرم سے مجھے وسیع حلال و پاک و پاکیزہ روزی عطا فرما۔ اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اے اللہ، محمد اور آل محمد پر رحمتیں نازل کر، اور ان کی کشادگی میں تعجیل فرماؤ۔